السلام علیکم ویورز، نئی ویڈیو میں خوش آمدید۔ ویورز، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ دنیا کی سب سے لمبی فلائٹ کسی جہاز کی نہیں بلکہ ایک پرندے کی ہے۔ اس پرندے کا نام گارڈ بٹ ہے اور یہ ایک لمبی چونچ والا پرندہ ہے جو زیادہ تر نیوزی لینڈ جیسے علاقوں میں پایا جاتا ہے۔ یہ 12,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتا ہے اور یہ نیوزی لینڈ سے اڑ کر الاسکا چلا جاتا ہے۔ چونکہ ان دنوں نیوزی لینڈ کا موسم انفیوریبل یعنی کہ ناخوشگوار ہوتا ہے، یہ مسلسل 8 دن اور 8 راتیں اپنی پرواز جاری رکھتا ہے۔ اس پرندے کا دماغ 2 حصوں میں کام کرتا ہے، کبھی آدھا دماغ سوتا ہے اور آدھا جاگتا ہے۔ اس لمبی پرواز کے دوران یہ پرندہ کئی صحرا، سمندر، بارشیں، آندھیاں اور ان سے گزرتا ہوا اپنا سفر پورا کرتا ہے۔ کیا آپ جاننا چاہیں گے کہ یہ 8 دن اور 8 راتیں مسلسل بغیر کھائے کیسے سفر کرتا ہے؟ اس سفر کا آغاز کرنے سے قبل اس پرندے کے جسم کا 70% حصہ فیٹس یعنی چربی پر مشتمل ہوتا ہے، جو اس کو سارے سفر میں اڑنے کے لیے انرجی پرووائڈ کرتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو بھی اس ریڈ بٹن پر کلک کر کے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بنے اس بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن مل سکیں۔